अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क के शहर की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ भी हर कोई जाने की ख्वाहिश रखता है। दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं बगदाद की। दोस्तों, इराक का नाम सुनते ही मिलिट्री ऑपरेशन, दहशतगर्दी और जंग आती है। लेकिन दोस्तों, इराक की सिर्फ यही हकीकत नहीं है। और दोस्तों, इराक का शहर बगदाद 7वीं सदी से 12वीं सदी तक दुनिया का सुपर पावर शहर था और अपने दौर में ये दुनिया का सबसे मॉडर्न सिटी था। तारीखी किताबों से पता चलता है कि इसे दुनिया का दिल भी कहा जाता था। और दोस्तों, बगदाद सिर्फ शहर नहीं था, बल्कि ये साइंस, फिलॉसफी, लिटरेचर, स्कॉलर और इल्म की इलामत बन चुका था। और दोस्तों, दुनिया के अमीर तरीन लोग भी इसी शहर में रहते थे। जब हलाकू खान को पता चला, हलाकू खान ने बगदाद पे हमला कर दिया और दोस्तों, बगदाद में बड़ी तादाद में कत्ले आम किया गया। कहा जाता है कि इतना कत्ले आम हुआ कि खोपड़ियों के मीनार बनाए गए, जहाँ तक कि दजला दरिया का पानी लाल हो गया। इतनी कुर्बानियों के बावजूद भी वो इस्लाम को नहीं मिटा सके। और दोस्तों, बगदाद एक ऐसी ज़मीन है जहाँ बहुत से औलिया कराम और सहाबा कराम ने अपने कब्र मुबारक रखे हैं। कौन से मुकद्दस मकामात इस शहर में मौजूद हैं जो करोड़ों ज़ाहिरीन इस शहर में आते हैं। और एक ज़माने में दोस्तों, ये सुपर पावर क्यों था और कैसे ज़वाल आ गया। और इसके अलावा बगदाद की वो हकीकत दिखाएंगे जो दोस्तों आज से पहले आपने कभी नहीं देखी होगी। तो दोस्तों, चलते हैं बगदाद के एक शानदार सफ़र पर। बगदाद दोस्तों, एक ज़माने में इसको मदीनातुल इस्लाम भी कहा जाता था, जिसका मतलब है अमन का शहर। और बगदाद फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है अल्लाह का दिया हुआ तोहफ़ा। बगदाद इराक का दारुल हुकूमत और इराक का सबसे बड़ा शहर है और दोस्तों, जिसकी कुल आबादी 81 लाख के करीब है। इस शहर का कुल रकबा 204 मुरबा किलोमीटर है और ये इराक का तरीकी, सकाफती और सियासी मरकज़ भी है। और दोस्तों, ये शहर दरियाए दजला के किनारे वाक़या है। और दोस्तों, बगदाद दुनिया के कदीम तरीन और तरीकी लिहाज से अहम तरीन शहरों में से एक है। ये मौजूदा इराक के वस्त में दरियाए दजला के किनारे वाक़या है। बगदाद का शुमार इन शहरों में होता है जिन्होंने इस्लामी तहज़ीब, इल्म, फ़न और सकाफ़त को दुनिया भर में रोशनास करवाने में नुमाया किरदार अदा किया। इब्तदाई तारीख में बगदाद की बुनियाद अब्बासी खलीफा अबू जाफ़र ने 762 में रखी। इन्होंने इस शहर को अपने नाए दारुल हुकूमत के तौर पर मुंतखब किया। बगदाद का नाम कदीम फ़ारसी ज़बान के लिहाज से बगदाद से निकला है, जिसका मतलब है खुदा का दिया हुआ। अल मंसूर ने शहर को गोल शक्ल में तामीर करवाया, जो मदीनातुल इस्लाम के नाम से मशहूर हुआ। ये शहर इस दौर में इस्लामी सल्तनत का दिल बन गया और 8वीं से 13वीं सदी तक बगदाद इल्म व फ़न का मरकज़ बना। यहाँ मशहूर इदारा बैतुल हिकमा कायम किया गया, जहाँ यूनानी, ईरानी, हिंदी और रोमी उलूम का अरबी में तर्जुमा किया जाता था। मशहूर उलमा जैसे इब्न सीना, अल फराबी, अल ख्वारिज़मी, अल कंद वगैरह ने इसी शहर में इल्मी खिदमात अंजाम दी। बगदाद में लाइब्रेरियाँ, स्कूल और इल्मी मबास के मराकज़ कसरत से मौजूद थे। और दोस्तों, आज बगदाद इराक का दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा शहर है। यहाँ जदीद इमारतें, तलीमी इदारे, तरीकी मसाजिद और बाज़ार मौजूद हैं। अगरचे 2003 के बाद इराक को जंगों और दहशतगर्दी ने मुतासिर किया, लेकिन बगदाद अब भी सकाफत, अदब और अरबी तहज़ीब का एक रोशन मरकज़ है। दोस्तों, अगर बगदाद का तर्ज़ ज़िंदगी देखें तो बगदाद का तर्ज़ ज़िंदगी कदीम रिवायत और जदीद तमदन का हसीन इम्तिज़ाज है। अगरचे ये शहर कई जंगों और सियासी तब्दीलियों से गुजरा है, मगर यहाँ के लोगों ने अपनी सकाफत, मेहमान नवाजी और समाजी इक़दार को ज़िंदा रखा है। रहन सहन की बात करें तो बगदाद के लोग ज़्यादातर ख़ानदानी निज़ाम के तहत ज़िंदगी गुजारते हैं। घरों में बुजुर्गों की इज्जत और छोटों पर शफकत आम है। जदीद इलाकों में अपार्टमेंट्स और फर्क पोस्ट इमारतें हैं, जबकि पुराने इलाकों में तंग गलियां, पुरानी इमारतें और बाजार अब भी अपनी तरीकी शनाख्त रखते हैं। इनके सकाफत और मज़हब पर बात करें तो बगदाद में इस्लामी सकाफत गालिब है और ज़्यादातर लोग रोज़ाना
اور زیادہ تر لوگ روزانہ نماز جمعہ کے اجتماعات اور مذہبی تقریبات میں شریک ہوتے ہیں۔ عاشوراء، عیدیں اور میلاد النبی کے مواقع پر شہر میں روحانی اور اجتماعی ماحول ہوتا ہے۔ بغداد کی موسیقی، شاعری اور لوک کہانیاں عربی ورثے کی نمائندہ ہیں۔ اور دوستو، روزمرہ زندگی صبح کے وقت سڑکوں پر کافی رش ہوتا ہے کیونکہ لوگ دفتر اور تعلیمی اداروں کی طرف جاتے ہیں۔ بازاروں، چائے خانوں اور دجلہ کے کنارے واقع کیفے میں شام کا وقت گزارنا عام بات ہے۔ بغداد کے لوگ موسیقی، شاعری اور گفتگو کے شوقین ہیں اور اکثر شاموں میں دوستوں کے ساتھ بیٹھکیں لگاتے ہیں۔ لوگوں کی فطرت: بغداد کے لوگ دوست مزاج، صابر اور محنتی ہیں۔ جنگوں اور مشکلات کے باوجود ان کی زندگی میں خوش دلی اور امید نمایاں ہے۔ بغداد، جو عراق کا دارالحکومت ہے، ملک کا سب سے بڑا معاشی، تعلیمی اور صنعتی مراکز سمجھا جاتا ہے۔ یہاں مختلف شعبوں میں روزگار کے مواقع موجود ہیں۔ اگرچہ سیاسی حالات اور جنگوں نے معیشت کو متاثر کیا ہے، لیکن شہر کی اقتصادی سرگرمیاں بتدریج بحال ہو رہی ہیں۔ اہم شعبے: حکومتی ادارے، تعلیمی تدریس، تعمیرات اور انجینئرنگ، تجارت و کاروبار، صحت کا شعبہ۔ جدید دور میں بغداد میں انفارمیشن ٹیکنالوجی، میڈیا اور صحافت کے شعبے تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ نوجوان طبقہ انٹرنیٹ، سوشل میڈیا، مارکیٹنگ اور ویڈیو پروڈکشن میں بھی کام کر رہا ہے۔ تنخواہیں اور معاشی حالات پر بات کریں تو بغداد میں تنخواہیں پیشہ اور تجربے کے لحاظ سے مختلف ہیں۔ سرکاری ملازمتوں میں تنخواہیں مستحکم ہیں، لیکن نجی شعبوں زیادہ موقع فراہم کرتا ہے۔ اگرچہ مہنگائی موجود ہے، مگر بغداد کے لوگ اپنی محنت سے بہتر معیار زندگی حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بغداد کے لوگ محنتی، ہنرمند اور باہمت ہیں۔ وہ مشکل حالات میں بھی روزگار کے نئے مواقع تلاش کر لیتے ہیں۔ کاریگر، تاجر، اساتذہ اور نوجوان ہر شعبے میں اپنی شناخت بنا رہے ہیں۔ اور دوستوں، بغداد کے مشہور مقامات کون سے ہیں؟ بغداد تاریخی، ثقافتی اور روحانی لحاظ سے دنیا کے عظیم ترین شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ یہ شہر صدیوں سے علم، تہذیب، فن اور اسلام کا مرکز رہا ہے۔ یہاں پر بے شمار تاریخی عمارتیں، مساجد، میوزیم اور خوبصورت مقامات موجود ہیں جو دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں، جیسے کہ الخلافہ ماسکو۔ یہ مسجد عباسی دور کے نشانیوں میں سے ایک ہے جسے 9ویں صدی عیسوی میں تعمیر کیا گیا۔ اس کی مینار اپنی قدامت اور فن تعمیر کی وجہ سے آج بھی مشہور ہے۔ یہ بغداد کے قلب میں واقع ہے اور اسلامی فن تعمیر کا خوبصورت نمونہ پیش کرتی ہے۔ اور دوستو، القصر العباسی، یہ قصر عباسی خلیفاؤں کا محل تھا جو دریائے دجلہ کے کنارے واقع ہے۔ اس کی محاربیں اور پتھر کا کام عباسی دور کی شاندار تہذیب کی یاد دلاتا ہے۔ یہ آج بھی بغداد کی قدیم شان و شوکت کا مظاہر ہے۔ ایسے ہی دوستوں، بیت الحکمہ عباسی دور میں قائم کیا گیا یہ علمی ادارہ دنیا کے پہلے تحقیقی اور ترجمہ مراکز میں شمار ہوتا تھا۔ یہاں فلسفہ، طب، ریاضی اور فلکیات کے علوم سکھائے جاتے تھے۔ اگرچہ آج یہ عمارت اپنی اصل حالت میں موجود نہیں، لیکن اس کی یادگار بغداد کی علمی شناخت بن چکی ہے۔ عراقی میوزیم، یہ میوزیم بغداد کا سب سے بڑا اور اہم عجائب گھر ہے، جہاں میسوپوٹیمیا کی تہذیب کی نایاب اشیاء رکھی گئی ہیں۔ یہاں سومری، بابلی اور عباسی دور کے نوادرات دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ایسے بہت سے مقامات ہیں جو لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ بغداد کے مقامات نہ صرف عراق بلکہ اسلامی دنیا کی تاریخ کے گواہ ہیں۔ یہ شہر آج بھی اپنی قدیم تہذیب، علم اور روحانیت کے ورثے کو سنبھالے ہوئے ہے۔ اور دوستو، ہلاکو خان منگول سلطنت کا ایک نہایت طاقتور اور مشہور رولر تھا۔ وہ چنگیز خان کا پوتا اور تولوی خان کا بیٹا تھا۔ ہلاکو خان کی شخصیت تاریخ میں خاص طور پر بغداد کی تباہی کی وجہ سے یاد کی جاتی ہے، جس نے اسلامی دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ ابتدائی زندگی میں ہلاکو خان کی پیدائش تقریباً 1217 میں منگولیا میں ہوئی۔ وہ چنگیز خان کے پوتوں میں سے تھا اور بچپن سے ہی فوجی تربیت اور جنگی حکمت عملی کا ماہر سمجھا جاتا تھا۔ اس کی والدہ ایک سمجھدار اور بااثر خاتون تھیں جنہوں نے اپنے بیٹوں کو علم اور سیاست دونوں میں تربیت دی۔ اور دوستوں، 1251 میں جب اس کے بھائی مانکے خان منگول سلطنت کا خان بنا تو اس نے ہلاکو خان کو مشرق وسطی کی فتوحات کا حکم دیا۔ ہلاکو خان نے ایک منظم فوج کے ساتھ ایران، آذربائیجان،
کرمان اور شام کے کچھ حصے فتح کیے۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ عباسی خلافت کو ختم کرے جو اس وقت بغداد میں قائم تھی۔ دوستوں اگر بغداد کے ویزے کی بات کریں تو بغداد کا سفر کرنے کے لیے غیر ملکی شہریوں کو عراق کا ویزا حاصل کرنا ضروری ہے۔ عراق حکومت نے حالیہ برسوں میں اپنے سیاحتی، کاروباری اور مذہبی ویزوں کے نظام کو آسان بنایا ہے تاکہ دنیا بھر سے زائرین، سیاح اور سرمایہ کار ملک کا سفر کر سکیں۔ سیاحتی ویزا، کاروباری ویزا، تعلیمی ویزا، زیارتی ویزا، ملازمتی و ورک ویزا۔ اور دوستوں بغداد کا ویزا حاصل کرنا اب پہلے کی نسبت آسان ہے، خاص طور پر سیاحوں اور زائرین کے لیے۔ یہ شہر نہ صرف عراق کا دارالحکومت ہے بلکہ اسلامی تہذیب، تاریخ اور روحانیت کا دل بھی ہے۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔